الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب زدني علما. اسلام دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، ذکر خیر سے اللہ تھا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طالب علمانہ زندگی کا، اور ان کے تعلق سے جو بات آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ کس طریقے سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اور ان کے ساتھیوں نے دو دو کھجوریں اور اس کے اوپر سے پانی پی کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے علم حاصل کیا ہے. آج بھی میرے سامنے ان کی طالب علمانہ زندگی کے کچھ ایسے پہلو ہیں جنہیں ہمارے طلبہ کو خاص طور سے جاننے کی ضرورت ہے، اور جاننے کے بعد عمل پیرا ہونے کی بھی ضرورت ہے. آئیے دیکھتے ہیں صحیح بخاری کے اندر اور دیگر کتب احادیث کے اندر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے یہ بات مذکور ہے. کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا تصدق علیہ بشئین ارسلہ الى اہل الصفہ. کہتے ہیں کہ جب کوئی چیز صدقہ کی جاتی تھی کسی کی جانب سے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کو اہل صفہ کے پاس بھیج دیا کرتے تھے. ابو ہریرہ اور ان کے ساتھ جو افراد رہا کرتے تھے ان کے پاس بھیج دیا کرتے تھے تاکہ ان کے کھانے پینے کا کام چل سکے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس میں سے کچھ نہیں لیتے تھے، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے صدقے سے کھانا یہ جائز نہیں تھا. اس کے بعد ذکر کرتے ہیں وَإِذَا أُعْطِيَ إِلَيْهِ بِشَيْءٍ أَخَذَ مِنْهُ وَآتَى أَهْلَ الصُّفَّةِ. اور جب کوئی چیز ہدیے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی تھی تو آپ اس ہدیے میں سے کچھ لے لیا کرتے تھے، اور جو باقی بچتا تھا وہ اہل صفہ کے پاس بھیج دیا کرتے تھے تاکہ ان کے کھانے کا انتظام ہو سکے. آگے کہتے ہیں وَكَانَ أَهْلُ الصُّفَّةِ ضُيُوفًا عَلَى الْإِسْلَامِ. اہل صفہ جو انتہائی غربت و افلاس کی زندگی گزارتے ہوئے اللہ کے رسول کے پاس رہ رہے تھے، ان کی حیثیت کیا تھی؟ یہ اسلام کے مہمان تھے، اسلام نے ان کو مہمان کی حیثیت سے رکھا ہوا تھا.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مہمان کی حیثیت سے رکھا ہوا تھا، لیکن کہتے ہیں لیسا لہم بیت یعون الیہ، ان میں سے کسی شخص کے پاس اپنا کوئی گھر یا مکان رہائش کے لیے نہیں تھا جہاں جا کر وہ پناہ لے سکے، ولا مال، اور نہ ان کے پاس مال تھا دولت تھی، ولا تجارت ولا زراعت، نہ تجارت تھی نہ کاروبار تھا، نہ کھیتی تھی نہ باڑی تھی، لیکن یہ لوگ کیا کرتے تھے، منقطعون و متفرغون للعبادت و تلقی العلم، یہ لوگ فارغ البال تھے عبادت کرنے کے لیے، جہاد میں شریک ہونے کے لیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اگر جہاد ہوتا ہے اور اللہ کے رسول سے علم حاصل کرنے کے لیے، یہ فارغ البال تھے. اور صحیح بخاری ہی کی ایک روایت میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ تذکرہ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے 70 ایسے اپنے ساتھیوں کو دیکھا ہے، لیسا لہم ارضیۃن، جن کے پاس چادریں نہیں تھی پہننے کے لیے، جسم کے اوپری حصے کو ڈھانپنے کے لیے لباس موجود نہیں تھا، صرف کیا تھا، صرف نچلے حصے کو ستر عورت کے لیے، قابل ستر حصے کو ڈھانپنے کے لیے ان کے پاس ازار تھا. اگر کسی کے پاس کوئی بڑی چادر ہوتی تھی وہ ایک، وہ اسے اپنی گردن میں باندھ لیا کرتا تھا تاکہ اس کا ستر چھپا رہے اور ڈکتا رہے. اس قدر غربت و افلاس کا عالم تھا ان لوگوں کا، لیکن ان لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کو چھوڑنا گوارا نہیں، پریشانیاں برداشت کی، ان کی راہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوئے. آئیے صحیح بخاری کی ایک اور روایت ہے، اور میں اپنے ان طلبہ سے گزارش کروں گا جو صحیح بخاری پڑھ رہے ہیں، حدیث کا نمبر ہے 3708. ابو ہریرہ ایک اور حادثہ بیان کرتے ہیں اپنی زندگی کا، قال ان الناس کانوا یقولون، اکثر ابو ہریرہ، لوگ کہا کرتے تھے، اعتراض کیا کرتے تھے کہ ابو ہریرہ بہت زیادہ حدیثیں بیان کرتے ہیں، آخر دوسرے لوگ تو اتنی زیادہ حدیثیں بیان نہیں کرتے، یہ کیوں زیادہ حدیثیں بیان کرتے ہیں؟ لہذا ابو ہریرہ نے جواب دیتے ہوئے کہا ایسے لوگوں کو سے، وَإِنِّي كُنْتُ أَلْزَمُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لِشِبَهِ بَطْنِي، کہ میرے پاس اللہ کے رسول کی حدیثیں کیوں زیادہ ہیں؟ وجہ اس کی ہے کہ میں ہمیشہ اللہ کے رسول کے ساتھ رہا کرتا تھا، اس امید میں کہ کچھ کھانے پینے کے لیے مل جائے وہی کافی ہے، لیکن اللہ کے رسول کے ساتھ رہوں گا تو مجھے زیادہ سے زیادہ علم حاصل ہوگا، اللہ کے رسول کے ارشادات میں محفوظ کر سکوں گا، اس امید میں. آگے کہتے ہیں حتی لا آکل الخمیر، یہاں تک کہ مجھے کھانے کو روٹی میسر نہیں تھی، روٹی نہیں ملتی تھی کھانے کے لیے، اور میں نے ذکر کیا تھا اس سے پہلے جس کے ساتھ رہتے تھے اس کے گھر میں 3-3 مہینے آگ نہیں جلتی تھی تو ان کو روٹی کھانے کے لیے کہاں سے ملتی. لیکن ماشاءاللہ تبارک اللہ ہمارے اس زمانے کے طلبہ ہیں، چاہے اسلامی علم حاصل کر رہے ہو یا دنیاوی علم حاصل کر رہے ہو، روٹی تو چھوڑ دیجئے، روٹی کی کتنی انواع و اقسام ہمارے گھروں میں موجود ہیں اور ہم کھاتے ہیں استعمال کرتے ہیں، لیکن علم حاصل کرنے میں ہم سب سے پیچھے ہیں. یہ ہماری مسلم قوم کا حال ہے، کہتے ہیں کہ میں روٹی نہیں کھاتا تھا، ولا البس الحدیر، اور پہننے کے لیے عمدہ اچھا لباس بھی مجھے میسر نہیں تھا. اور اس کے بعد کہتے ہیں
ولا یخدون فلان و فلانا، اور میرے پاس نہ تو کوئی لونڈی تھی نہ کوئی غلام تھا جو میری خدمت کر سکے. ان ساری چیزوں کے لیے کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے؟ اگر آپ کو اچھی روٹی چاہیے کھانے کے لیے، اچھا لباس چاہیے، نوکر چاکر چاہیے، تو کیا کرنا ہوگا؟ کام کرنا ہوگا، کاروبار کرنا ہوگا، تجارت کرنی ہوگی. لیکن انہوں نے تو علم کی تجارت کی ہوئی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کہ مجھے علم حاصل ہو جائے. کہتے ہیں کہ کوئی چیز میسر مجھے نہیں تھی، اور کہتے ہیں کہ کنت اوفق بطنی بالحصباء من الجوع. یہ الفاظ سے پہلے بھی آ چکے ہیں کہ بھوک کی شدت کی وجہ سے میں اپنا پیٹ زمین سے لگا دیا کرتا تھا تاکہ بھوک کی آگ کچھ کم ہو جائے. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ وَإِن كُنْتُ لَأَسْتَقْرِبُ الرَّجُلَ الْآيَةَ، اور کبھی کبھی میں وہاں سے نکل کر جہاں میں رہتا تھا راستے میں جایا کرتا تھا کہ کوئی مل جائے، ملاقات ہو جائے، اور میں اس سے قرآن کی آیت کے بہانے کھانے پینے کی چیز مجھے کچھ مل جائے. کہتے ہیں کہ میں قرآن کی آیت کے سلسلے میں اس سے سوال کرتا تھا، وہی مائی، جبکہ میں جانتا تھا کہ وہ آیت میرے پاس ہے، میں جانتا ہوں مقصد کیا ہوتا تھا. کہتے ہیں کہ ینقلب بی فیطعمنی، تاکہ وہ شخص اسی بہانے مجھے اپنے گھر لے جائے، اپنے ساتھ لے جائے اور مجھے کھانا کھلا دے. لیکن بہت کم ایسا ہوتا تھا کہ لوگ ان کی اشارے کنائے میں یہ کہیں بات کو سمجھ سکے. بہت سے لوگ تو سمجھ ہی نہیں پاتے تھے کہ آخر ابو ہریرہ دین اور شریعت کے اتنے بڑے عالم ہیں، ہمیشہ اللہ کے رسول کے ساتھ رہتے ہیں، ان کو اس آیت کی تفسیر معلوم نہیں ہے، معنی معلوم نہیں ہے. اس کے آگے کہتے ہیں وَكَانَ أَخْيَرَ النَّاسِ لِلْمِسْكِينِ جَعْفَرِ ابْنُ أَبِي طَالِبٍ، کہتے ہیں کہ اس صفہ میں جو پڑھنے والے لوگ تھے ان مسکینوں کے لیے، ان فقیروں کے لیے سب سے بہترین انسان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کون تھا؟ جعفر ابن ابی طالب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہے. کیوں یہ بہتر تھے؟ کہتے کانا ینقلب بنا فیطعمنا، یہ ہم میں سے کچھ لوگوں کو اپنے ساتھ لے جایا کرتے تھے اور ساتھ لے جا کر اپنے گھر کھانا کھلایا کرتے تھے. ما کان فی بیتی، جو بھی ان کے گھر میں میسر ہوتا تھا وہ کھانے کے لیے ان کو دیا کرتے تھے. حتی ان کان لا یخرج الینا العکا التی لیس فیہا شیئن، اور کہتے ہیں کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا وہ ہمارے سامنے ایک عکا نکال کر رکھ دیا کرتے تھے. عکا کسے کہتے ہیں؟ عکا کہتے ہیں چمڑے کے اس برتن کو جس میں اس زمانے کے لوگ گھی یا شہد رکھا کرتے تھے. جب کوئی چیز گھر کھانے کے لیے گھر میں میسر نہیں ہوتی تھی تو وہ برتن نکال کے ان کے سامنے رکھ دیا کرتے تھے، لیکن برتن میں کوئی ایسی چیز اس مقدار میں موجود نہیں ہوتی تھی کہ وہ اس سے نکال سکے اور کھا سکے. پھر کیا کرتے تھے؟ آگے کہتے ہیں فَنَشُقُّهَا فَنَعْلَقُ مَا فِيهَا، پھر کیا کرتے تھے؟ اس چمڑے کے برتن کو پھاڑتے تھے اور پھاڑنے کے بعد جو گھی یا شہد اس میں لگا ہوتا ہے اس کو چاٹ لیا کرتے تھے. قربان جائیے ایسے لوگوں پر جنہوں نے چمڑے کے برتن چاٹ چاٹ کر علم حاصل کیا ہے، اور انہوں نے اس امت کی خدمت کی ہے. ان کا یہ علم قیامت تک دنیا میں موجود رہے گا. اگر یہ لوگ بھی ہمارے ہی جیسے کھانے پینے والے ہوتے، آرام پسند ہوتے، تو کیا ان کو یہ علم حاصل ہو سکتا تھا؟ نہیں حاصل ہو سکتا تھا. ان حالات میں یہ علم حاصل کیا گیا ہے. اس حدیث کے تعلق سے علماء کرام نے
کافی بحث کی, بہت کچھ لکھا ہے, بلکہ 50 کے قریب مفید باتیں اس حدیث سے اخذ کی گئی ہے, اور ہر بات ہمارے لیے عبرت کا اور نصیحت کا سامان دے سکتی ہے اگر ہم صحیح معنی میں سمجھ لیں اور اس پر عمل کر لیں. میں صرف چند چیزیں جو بہت انتہائی ضروری ہیں وہی چیزیں آپ کے سامنے سرسری طور سے رکھنے کی کوشش کروں گا, اتنا وقت میرا ساتھ دے گا. علماء نے لکھا ہے اس حدیث سے ایک بات تو یہ معلوم ہوتی ہے, طلب العلم یحتاج الى عزم وشدت على النفس وترك الراحة الى, کہتے ہیں کہ حصول علم کو حاجت ہے, ضرورت ہے, کس چیز کی؟ پختہ عزم و ارادے کی حاجت و ضرورت ہوتی ہے. علم حاصل کرنے کے لیے پختہ عزم چاہیے, ارادہ ہونا چاہیے. ابو ہریرہ نے پختہ عزم کر رکھا تھا, کچھ بھی ہو جائے, حالات جیسے بھی ہو, جان چلی جائے اس راہ میں, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نہیں چھوڑنی ہے. اور کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے؟ وشدت علی النفس, نفس کے ساتھ سختی کرنے کی ضرورت ہے, اس کی لگام کسنے کی ضرورت ہے. ہر انسان کا نفس چاہتا ہے کہ روزانہ قورمہ بریانی کھانے کے لیے ملے, رہائش کے لیے ایئر کنڈیشن ہو, پنکھے ہو, یہ ہو اور وہ ہو, ہر انسان کا نفس یہ چاہتا ہے. نفس کو جتنا آپ ڈھیلا کریں گے جتنی, اتنا ہی یہ نفس آگے بڑھنے کی کوشش کرے گا. اسی لیے کسی عربی شاعر نے کہا ہے, وہ نفس راغے متنی دار رگبتا سیدا ترک جو علا قلیل انتقل ہو, یہ نفس جس قدر اس کو آگے رگبت بڑھائیں گے اس کی آگے بڑھے گا, لیکن اگر آپ چاہیں تو اس کو تھوڑے پر مطمئن کر سکتے ہیں, تھوڑی چیز پر قناعت کرا سکتے ہیں اگر آپ چاہیں تب. لیکن یہ کہ ہمارا ارادہ ضروری ہے اس کے لیے. اور آگے علماء نے لکھا ہے ایک فائدہ اس سے حاصل یہ ہوتا ہے, الہمت العالیہ تو عند ابی ہریرہ, ابو ہریرہ کے پاس پختہ عزم و ارادے کے ساتھ کیا تھا؟ بلند حوصلہ تھا ان کے پاس, یہ بات معلوم ہوتی ہے. اور اس بلند حوصلے نے ان کو کہاں تک پہنچایا ہے؟ اس بلند حوصلے نے ان کو یہاں تک پہنچایا ہے کہ آج ہم اور ہر وہ شخص جو منبر و محراب پر آتا ہے, ابو ہریرہ کے نام ذکر, ابو ہریرہ کا نام ذکر کیے ہوئے منبر سے بہت مشکل ہے کہ اتر جائے. ہر موقع سے ابو ہریرہ کا ذکر خیر آتا ہے. کہتے ہیں کہ فہیل لتی اوصلت ہو الی المجد, کہا کہ ابو ہریرہ کا یہی عزم ارادہ تھا بلند جس نے ان کو کہاں تک پہنچا دیا, اور یہ سریا تک پہنچا دیا, بلندیوں تک پہنچایا, یہی ان کا عزم ارادہ تھا. اور آج ہم ان کا ذکر خیر کرتے ہیں اس منبر سے. کسی عربی شاعر نے کہا ہے, قد ماتا قوم وماتت وما ماتت فضائلهم, یہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو دنیا سے جا چکے ہیں, وما ماتت فضائلهم, لیکن ان کے فضائل ان کے کارنامے زندہ ہے, ابھی مرے نہیں, مرنے کے بعد بھی ایسے لوگ زندہ ہے. اور کہا ایسے لوگ بھی دنیا میں ہوتے ہیں, وعاش قوم وهم في الناس اموات, دنیا میں آئے, زندگی گزاری ہے, زندگی گزار رہے ہیں, لمبی زندگی گزار رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود انسانوں میں, مردوں میں ان کا شمار ہوتا ہے, گویا کہ لوگ زندہ ہی نہیں ہیں, ان کے اندر زندگی ہی نہیں ہے. تو ابو ہریرہ کی زندگی سے ایک سبق ہمیں یہ ملتا ہے کہ ہمارے اندر بھی اور ہر شخص کے اندر بلند ہمت اور حوصلہ ہونا چاہیے. کسی خاتون شاعرہ نے اسی بات کو اس انداز میں کہا ہے, شوق پرواز کا رکھتے ہو تو شاہین بنو, شوق پرواز کا رکھتے ہو تو شاہین بنو, یوں تو کوے بھی فضاؤں میں اڑا کرتے ہیں. اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو کوا بنا کر نہیں بھیجا ہے, شاہین بننے کے لیے دنیا میں آپ کو بھیجا ہے. کتنی ایسی حدیث ہے اللہ کے رسول نے فرمایا ہے,
کہ طاقتور مومن اور مسلمان کمزور مومن اور مسلمان سے بہتر ہے. ہمیں ہر چیز میں مضبوط ہونا چاہیے, ہمت میں بھی, حوصلے میں بھی, ہر چیز میں بلند ہونا چاہیے. اور آئیے اس حدیث کے ضمن میں کیا لکھا ہے, کہتے ہیں کان الجوع سبب سبب خیر لابی ہریرہ فبسبب ہی حصلت له الملازمۃ للنبی صلی اللہ علیہ وسلم. بھوک اور پیاس جو ابو ہریرہ نے برداشت کی تھی, یہ بھوک اور پیاس ان کے لیے خیر کا سبب بن گئی, ذریعہ بن گئی. کیا فائدہ ہوا اس کا؟ اس کا یہ فائدہ ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں ہمیشہ رہے. اگر کھانے پینے کی فکر ہوتی دوسروں کی طرح سے, کاروبار کی فکر ہوتی دوسروں کی طرح سے, اللہ کے رسول کی صحبت میں نہیں رہ سکتے تھے اتنی مدت تک. تو یہ بھوک پیاس بھی ان کے لیے خیر کا ذریعہ بن گئی. اور اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ وَكَانَتِ الثَّمَرَةُ الْعَظِيمَةُ سَمَعَ حَدِيثِ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کا بڑا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ اللہ کے رسول کی زیادہ سے زیادہ حدیثیں سننے میں کامیاب ہو گئے. اسی لیے اللہ رب العزت نے کہا ہے عسى عسى وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم, ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرتے ہو, وہ تمہارے لیے کیا ہے؟ بہتر ہے. وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی چیز کو تم پسند کرتے ہو وہ تمہارے لیے شر کا سبب ہو, مصیبت کا سبب ہو. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے لیکن تم نہیں جانتے. مومن کے لیے ہر حال میں خیر ہے, بہتری ہے. فقر و فاقے کا اگر شکار ہے تو صبر کا مظاہرہ کرتا ہے, اور اگر خوشحالی ہے, اچھی زندگی گزر رہی ہے, تو اللہ رب العزت کا شکر گزار ہو کر دنیا میں زندگی گزارتا ہے. ہر حال میں اس کے لیے بہتر ہے. اور آئیے آگے کیا لکھا ہے, کہتے ہیں کہ استغلال الفرصت اذا اتت وعدم تضعیعها او التفریط فیها, کہتے ہیں کہ موقع اگر کسی شخص کو میسر ہو تو اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنی چاہیے. جس طریقے سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول نے کی صحبت میں رہنے کا موقع ملا, آپ نے فائدہ اٹھایا, ہمیشہ اللہ کے رسول کے ساتھ رہے. اگر اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے تو کیا ہوتا؟ آج اس طریقے سے ان کا ذکر خیر نہیں ہوتا. اگر موقع میسر ہے تو اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنی چاہیے, اور اس میں کسی طرح کی کوئی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. موقع کو ہاتھ سے نہیں جانے دینا چاہیے. ہمارے طلبہ کو ایک موقع دیا ہے اللہ رب العزت نے علم حاصل کرنے کا, 5 سال 6 سال 8 سال 9 سال, اور یہ مدرسے ہی کے طلبہ کو نہیں دیا ہے بلکہ اور بھی ہمارے پڑھنے والے لوگ ہیں, ان کو موقع ملا ہے تعلیم حاصل کرنے کا. والدین نے ان کو فارغ کیا ہوا ہے اسی لیے تاکہ تم علم حاصل کر سکو. کیا یہ موقع اگر ہم نے فائدہ نہیں اٹھایا آئندہ ہمیں مل سکے گا؟ نہیں مل سکے گا. آج ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی طرح سے علم حاصل کریں تو ہم علم حاصل نہیں کر سکتے, اس لیے کہ ہمارے اوپر بہت ساری ذمہ داری ہے, بہت سارے کام ہیں. لیکن طلبہ علم حاصل کرنے کے لیے فارغ ہے ان کے والدین جس مصیبت میں بھی ہو, لیکن آپ کو علم حاصل کرنے کے لیے انہوں نے فارغ کیا ہوا ہے, اس لیے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنی چاہیے. اس میں کسی طرح کی سستی اور کاہلی نہیں کرنی چاہیے, اور وقت کی حفاظت کرنی چاہیے. وقت ضائع اور برباد طالب علمی کا نہیں کرنا چاہیے. کسی نے کہا ہے, عربی زبان میں کہا ہے, الوقت عمار او دمار, جو وقت ہمیں دیا ہے اللہ رب العزت نے, جو زندگی دی ہے, یہ ہماری تعمیر کا سبب بن سکتا ہے,
ہم اپنے آپ کو اس میں بہت کچھ بنا سکتے ہیں, اور یہی وقت ہماری تباہی اور بربادی کا سبب بھی بن سکتا ہے. الوقت کالسیف ان لم تقطعه قطع کا, یہ وقت تلوار کی طرح سے, اگر آپ اس کا صحیح استعمال نہیں کریں گے تو یہ پھر آپ کے خلاف استعمال ہوگا. اس لیے جو وقت, جو موقع آپ کو میسر ہے, اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کی جائے. اور اسی ضمن میں فائدہ لکھا ہوا ہے, علماء اکرام نے بہت سارے فائدے لکھے, لکھا ہے التقلیل من الدنیا وایثار طلب العلم على طلب المال. ایک بات جو اس سے معلوم ہوتی ہے, کیا ہے, طالب علم کے زمانے میں دنیا کی حوث زیادہ نہیں ہونی چاہیے, دنیا کی حوث کم کرنی چاہیے, دنیا کی خواہش کم ہونی چاہیے, اور طلب علم کو, حصول علم کو دنیا پر ترجیح دینی چاہیے, مال پر ترجیح دینی چاہیے. ابو ہریرہ کی زندگی سے یہ سبق ملتا ہے, انہوں نے کاروبار کو ترجیح نہیں دی, تجارت کو ترجیح نہیں دی, حصول علم کو ترجیح دی ہے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ دنیا ہے کیا آخر. اللہ کے رسول فرماتے ہیں, لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضۃ ما سقى کافر منها شربۃ ماء. دنیا اور دنیا کے خزانے, دنیا کی چیزیں کیا حیثیت رکھتے ہیں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اگر دنیا اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر بھی اس کی حیثیت ہوتی, ما سقا کافر منها شربۃ ماء, تو کسی کافر کو پانی کا ایک گھونٹ اللہ تعالیٰ نہیں دیتا. اس لیے کہ کافر تو ایمان نہیں رکھتا ہے, یا اس کے وجود ہی کو تسلیم نہیں کرتا, اللہ کا دشمن ہے کافر. اگر اللہ تعالیٰ کی وجہ دنیا کی حیثیت ہوتی تو پانی پینے کے لیے اس کو نہیں دیتا. لیکن اللہ رب العزت دنیا کافر کو بھی دیتا ہے, جن کو اللہ تعالیٰ ناپسند کرتا ہے دنیا انہیں بھی دیتا ہے, اور دنیا انہیں بھی دیتا ہے جن سے محبت کرتا ہے, دونوں کو دنیا دیتا ہے. لیکن دین کسے دیتا ہے, دین اور شریعت کا علم کسے دیتا ہے, دین اور شریعت پر عمل کرنے کی توفیق کسے دیتا ہے, کس کو دیتا ہے آخر؟ اللہ رب العزت دین اسی کو دیتا ہے جس سے وہ خود محبت فرماتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہم نے سنی ہوگی, من یرد اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین, اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے اسی کو دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے. دنیا تو کسی کو بھی دے سکتا ہے, لیکن دین اللہ تعالیٰ اپنے محبوب ترین بندوں ہی کو عطا کرتا ہے. لہذا ہمیں اللہ رب العزت کے محبوب ترین بندوں میں اپنے آپ کو شمار کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور حدیث سے فائدہ یہ ذکر کیا گیا ہے کہ ہمیشہ انسان کی فکر اور سوچ بلند ہونی چاہیے, اور اس راہ میں جو بھی مشکلات آئے ان کو برداشت کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ ابن جوزی نے کہا ہے, لا تنالوا الراحة بالراحة, اگر آپ آرام حاصل کرنا چاہتے ہیں طالب علم کے زمانے میں, تو یاد رہے آئندہ آپ کو راحت و آرام میسر ہونے والا نہیں. اگر آپ آئندہ راحت و آرام چاہتے ہیں تو اس وقت کیا کرنا ہوگا, مشقت اٹھانی ہوگی, پریشانی برداشت کرنی ہوگی, مصیبت اٹھانی ہوگی, رات کو جاگنا ہوگا, اور وہ ساری راحت و آرام کو چھوڑنا پڑے گا. اگر آپ آئندہ آنے والی زندگی میں راحت و آرام چاہتے اور ہر چیز میسر ہوگی اللہ رب العزت کی توفیق سے. ابو ہریرہ نے اتنی مصیبتیں اٹھائیں, لیکن آپ آئندہ آنے والی جو زندگی تھی ان کی زندگی اگر پڑھیں گے تو اللہ رب العزت نے ان کو مدینہ کا امیر تک بنا دیا, بحرین کا گورنر تک بنا دیا,
اور پہننے کے لیے اچھے سے اچھا لباس اللہ رب العزت نے میسر فرمایا ہے, سب چیز مل سکتی ہے لیکن ابھی نہیں. اگر ہم ان میں کمال پیدا کریں گے, قابلیت اور لیاقت پیدا کریں گے, تب آگے جا کے امید کی جا سکتی ہے کہ ساری چیزیں ان کو میسر ہو سکتی. علامہ اقبال نے جواب شکوا میں کہا ہے, کوئی قابل ہو تو ہم شانے کئی دیتے. اگر ہمارے اندر قابلیت ہو, لیاقت ہو, تو اللہ رب العزت ہمیں محکوم سے حاکم بنا سکتا ہے, بادشاہ بنا سکتا ہے, اور بڑا عہدہ اور منصب دے سکتا ہے, بہت بڑا اونچا مقام دے سکتا ہے. لیکن ہمارے اندر قابلیت تو پہلے ہونی چاہیے. مصیبت یہ ہے کہ ہم اپنے اندر قابلیت پیدا ہونے سے پہلے ہی کیا کرنے لگتے ہیں, قابلیت پیدا کیے بغیر ہی ہم یہ فکر رکھتے ہیں کہ ہمیں سرداری میسر ہو جائے, حکومت میسر ہو جائے, اقتدار مل جائے, عہدہ مل جائے, منصب مل جائے. یہ فضول بات ہے. پہلے اپنے اندر قابلیت پیدا کیجئے اور اس کے بعد کہتے ہیں کوئی قابل ہو تو ہم شانے کئی دیتے ہیں. ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے ہیں. دنیا کی ریسرچ تحقیق, یہ اللہ رب العزت کن کو موقع دیتا ہے, کن کو یہ صلاحیت دیتا ہے, ریسرچ کرنا, تحقیق کرنا, نئی نئی چیزوں کی ایجاد کرنا, یہ مسلمانوں کا کام تھا, مسلمانوں کی فکر میں ہونا چاہیے تھا. لیکن مسلمانوں کے اندر تو ڈھونڈنے کی کسی چیز کو تلاش کرنے کی صلاحیت ہی نہیں ہے, نہ ڈھونڈنے تلاش کرنے کے لیے تیار ہے کوئی چیز. یہ تو اس قوم کا, اس ملت کا حال ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس عظیم شخصیت کی زندگی سے عبرت و نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.